أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. اے محبوب، کیا آپ نے اس شخص یعنی نمرود کو نہ دیکھا جس نے ابراہیم سے ان کے رب کے بارے میں مناظرہ کیا اس گھمنڈ میں کہ اللہ نے اسے بادشاہی دی تھی؟ جب ابراہیم نے فرمایا میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا اور مارتا ہے، نمرود بولا میں زندہ کرتا اور مارتا ہوں. ابراہیم نے فرمایا بے شک اللہ سورج کو مشرق سے لاتا ہے تو تو اسے مغرب سے لیا. یہ سن کر تو کافر کے ہوش اڑ گئے، اور اللہ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا. او کالذی مر علی قرية وهی خاوية علی عروشها قال انا یحیی هذه اللہ بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. یا اے محبوب، آپ نے اس شخص یعنی حضرت عزیر کو نہ دیکھا جو ایک بستی یعنی بیت المقدس پر گزرے جو اپنی چھتوں پر گری پڑی تھی، یعنی بالکل تباہ اور ویران تھی. وہ بولے اللہ اس بستی کو اس کی موت کے بعد کیسے زندہ فرمائے گا، یعنی دوبارہ کیسے آباد ہوگی؟ تو اللہ نے انہیں 100 سال تک موت دی پھر زندہ کر دیا. فرمایا تم یہاں کتنی دیر ٹھہرے؟ عرض کیا میں ایک دن ٹھہرا ہوں یا دن کا کچھ حصہ. فرمایا بلکہ تم یہاں 100 سال ٹھہرے رہے تو تم اپنے کھانے اور پینے کی چیز کو دیکھو جو اب تک خراب نہیں ہوئی، اور اپنے گدھے کو دیکھو، یعنی اسے غور سے دیکھو جس کی ہڈیاں تک سلامت نہیں، اور یہ سب کچھ اس لیے کیا تاکہ ہم تمہیں لوگوں کے لیے مر کر زندہ ہونے کی دلیل بنائیں، اور ان ہڈیوں کی طرف دیکھیں ہم انہیں کس طرح جوڑتے ہیں، پھر انہیں گوشت پہناتے ہیں. پھر جب یہ زندہ کرنے کا معاملہ ان پر ظاہر ہو گیا تو بولے میں خوب جانتا ہوں کہ اللہ سب کچھ کر سکتا ہے. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قَالَ بَلَى وَلَكِنْ لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي قَالَ فَخُذْ 4 مِنَ الطَّيْرِ فَصُرْهُنَّ إِلَيْكَ ثُمَّ اجْعَلْ عَلَى كُلِّ جَبَلٍ مِّنْهُنَّ جُزْءًا ثُمَّ ادْعُهُنَّ يَأْتِينَكَ سَعْيًا وَاعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. اور جب ابراہیم نے عرض کی اے میرے رب، مجھے دکھا دے تو مردوں کو کیسے زندہ فرمائے گا؟ فرمایا کیا آپ کو یقین نہیں؟ عرض کیا یقین تو ہے، لیکن یہ درخواست اس لیے ہے کہ میرا دل مطمئن ہو جائے. فرمایا تو
تو چار پرندے لے کر انہیں اپنے ساتھ مانوس کر لیجئے، پھر انہیں ذبح کر کے ان کا ایک ایک ٹکڑا ہر پہاڑ پر رکھ دیجئے، پھر انہیں بلائیے، وہ دوڑتے ہوئے آپ کے پاس آ جائیں گے، اور یقین رکھیے کہ اللہ بہت غالب بڑی حکمت والا ہے۔